अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुहतरम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से हैं, खुश है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला दुआ है, यही दुआ है, अल्लाह आपको खुश रखे, अल्लाह आपको खैरियत से रखे। और इंशाअल्लाह आज भी जिस तरीके से मंगल को कायदा अल्फाज हैं, हरकत हैं, नुक्ते हैं, हरूफ हैं, अल्फाज हैं, पेश करते हैं आपके लिए। क्यों? ताकि वो तजवीद रूल्स, इल्म तजवीद, अदायगी, कैफियत अदा, जितने भी रूल्स हैं वो सब आप देखकर पहचान कर और इनको सही अदा करें और तिलावत बिल्कुल दुरुस्त हो, तिलावत बिल्कुल सही हो, उसमें लहन जली से लहन खफी से अपने आप को दूर रखें। नमाज भी ठीक हो, तस्बीहात उसी में, अदइया उसी में, हर चीज़ उसी में बिल्कुल ठीक हो। और कोशिश किस बात की है? परफेक्शन। हम परफेक्शन की तरफ बढ़ना चाहते हैं, हम परफेक्शन की तरफ जाना चाहते हैं, और वो परफेक्शन जब आ जाए तब जाके हम अपने आप को इत्मीनान दिला सकते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, कुरान को मैं सही पढ़ता हूँ और तिलावत करता हूँ। नाज़रीन देखिए, अभी दिसंबर है, कुछ हफ्ते बाकी हैं, फिर 2015 बिकम्स हिस्ट्री। आगे कहाँ? 2016, छठा साल इक़रा व दिक़रा के लिए अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन छठा साल है, जिसमें क्या है? जिसमें और रूल्स, जिसमें क्या है? जिसमें और एडवांस लेवल तजवीद, जैसे मैंने आपसे कहा वो एडवांस लेवल तजवीद आपको पढ़ाऊंगा, जिसमें बाबुल वकूफ़, जिसमें वकूफ़ के बारे में, जिसमें स्टॉपिंग रूल्स के बारे में है, कहाँ पर स्टॉप करें, क्यों करें, कैसे करें, ये आपको पता चले। वो भी ताकि मीनिंग के अंदर, माने के अंदर तब्दीली ना आ जाए, उससे असल बचना उसी से है। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला मुझे, आपको, सबको इज्तिमाअन हमें इस तौफीक दें कि इस बात को हम समझें। अल्लाह हमें तौफीक दें कि हम कुरान को सही करें। अल्लाह हमें तौफीक दें कि इस बात की तबलीग भी करें, आप दूसरों को बताएं, जहाँ पे आप रहते हैं उसी लोकेलिटी में, जहाँ पे आप रहते हैं उसी कम्युनिटी में, जहाँ पे आप रहते हैं उन लोगों में, अहबाब अकारिब में, लोग यूरोप में अहबाब अकारिब में, उनसे भी रब्ता करें। ये देखिए सोशल मीडिया, इसको पॉजिटिवली इस्तेमाल करें, वो सोशल मीडिया भी इस्तेमाल करते हुए आपको सवाब मिले। उन्हीं के उस जरिए से आप लोगों तक खबर को पहुँचाएँ। इस टेलीविज़न मीडियम के ज़रिए से हम क्या कर रहे हैं? इस बात को आप सोचें, टेलीविज़न मीडियम के ज़रिए से ये कर रहे हैं कि कुरान को, तजवीद को, कलामुल्लाह को आप तक सही तरीके से हम पहुँचाएँ। और वैसे कुरान तरतील क्या है? नकली उलूम है। यह नकल होके मस्जिद लौह महफूज से नकल होके कहाँ? द फर्स्ट हेवन। और फर्स्ट हेवन से कहाँ? नहीं, फर्स्ट हेवन से पहले बैतुल मामूर, उसके बाद द फर्स्ट हेवन, उसके बाद to the chest of our beloved Prophet of Allah sallallahu alaihi wasallam, और फिर वहाँ मस्जिद नबवी से दुनिया, at the four corners of the world। तो ये नकली उलूम है। तो हम भी टेलीविज़न के ज़रिए से इस इल्म को आप तक नकल कर रहे हैं, आप नकल करके यहाँ से लेके जा रहे हैं और दूसरों तक इंशाअल्लाह आप ही पहुँचाएंगे। इस बात के अल्लाह हमें तौफीक दें और समझ अता करे। आज मैं क्या करना चाहता हूँ, चूँकि मैं अब भी अल्हम्दुलिल्लाह ब्रैडफोर्ड स्टूडियो से ये ब्रॉडकास्टिंग है, ब्रैडफोर्ड स्टूडियो से इक़रा व दिक़रा को आप आज देख रहे हैं, और मकसद ये है, यहाँ जो हमारे साथी हैं, मेरे भी साथी हैं, मौलाना कासिम के भी साथी हैं, जो उलमा किराम हैं, उनसे इस स्टूडियो में हम लेके आएँ और यहाँ से वो लाइव ट्रांसमिशन करें, लाइव ट्रांसमिट करें उलूम को, इल्म को, और आप तक इंशाअल्लाह पहुँचाएँ। तो मेहनत इस बात की हो रही है, और मैं दुआ करता हूँ आपसे, आप भी दुआ करें कि अल्लाह हमें इस काम में इखलास, असल क्या है? इखलास है, इखलास अता करें। इखलास के साथ सिर्फ अल्लाह को राज़ी करने के लिए, और आपको लोगों को फ़ायदा पहुँचे, लोगों को फ़ायदा पहुँचे। इसमें शोहरत की बात नहीं है, इसमें दुनियावी जो नफ़ा है उसकी बात नहीं है। असल खुदा को राज़ी करें, अल्लाह को राज़ी करें। हाँ, this I earn a living by doing what I do, but असल मकसद इसमें enjoyment की होती है, so that we enjoy what we do। कुरान को तिलावत करते हैं,
اس کو مزے لے کے تلاوت کریں. ہم ان تعلیم سے نہ بنیں جو تلاوت کرتے ہوئے قرآن لعنت بیچتا ہے. ہم ان میں سے نہ بنیں کہ تلاوت کرتے ہوئے بڑی غلطیاں کر رہے ہیں. یہ دیکھیے عربی، اور یہ کئی دفعہ میں نے آپ سے کہا، کتنے دفعہ 5 سالوں میں 7 سالوں میں کتنے دفعہ میں نے آپ سے کہا. ویسے ہم کہتے کیا ہے؟ قلب القرآن یاسین. یہی ہے قرآن کا جو دل ہے وہ یاسین ہے. اگر اس قاف کو جس پر 2 نقطے ہیں اس کو قاف سے اگر کاف بدل لیتے ہو تو پھر کتا بن جاتا ہے معنی. تو یہ اس کی حقیقت ہے. اور اس حقیقت کو اس کی تعارف کے لیے اور اس کو اور اچھی طرح پہچاننے کے لیے، اس میں غوطہ لگانے کے لیے اقرا و ذکر آپ کے لیے ہے. اور یہ 5 دن صبح 11 سے 1 بجے، پھر 4 سے 5:30 5 سے 5:30. اس میں وہ جو ہمارے ٹین ایجر طبقے ہیں ان کے لیے کوئی ریسٹرکشنز نہیں ہے. وہ صبح شام 5 دن کسی بھی دن وہ کال کریں، ان کو میں خوش آمدید انشاءاللہ کہوں گا. اہلاً و سہلاً ان کے لیے ہے. کسی بھی دن وہ کال کر سکتے ہیں. اٹ ڈزنٹ میٹر، کوئی ریسٹرکشنز نہیں ہے. چونکہ مجھے پتا ہے کالجز جاتے ہیں، یونیورسٹیز جاتے ہیں، GCSEs ہیں، A لیولز ہیں، پہلا سال یونیورسٹی میں. آئی انڈرسٹینڈ دیٹ. لہٰذا اور بعض ایسے ٹین ایجرز ہیں ماشاءاللہ جو ویکینڈ میں کام بھی کرتے ہیں. سو دے ارن اے لیونگ، اور وہ ارن کرتے ہیں، ان کے ہفتے کے لیے اخراجات اس سے وہ نکل جائیں. سو آئی انڈرسٹینڈ آل آف دیٹ. تو ان کے لیے اینی ڈے دے کین کال. آج ماشاءاللہ جیسے میں بریڈ فورڈ اسٹوڈیو میں ہوں، ادھر ماشاءاللہ ہمارے پاس کافی سارے دوست ہیں. تو آج اقرا و ذکر پہ میرے ساتھ میرے دوست ہیں، اور ہم ایک ہی کلاس میں تھے فور 9 years. 9 سال دارالعلوم ڈیوزبری میں 9 سال تھے واقعی، 9 سال 9 years. اور we studied together and had a fantastic time in the institute. مفتی یوسف اکوری صاحب، السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مفتی یوسف صاحب، that's how people will know you because you are a mufti mashallah. لیکن mine and your relationship یوسف بھائی، یوسف بھائی ہے نا؟ بالکل آپ کے بھائی، آپ کے چھوٹے بھائی، بڑے بالکل بھائی، ہم لوگ. ہاں بالکل. we are ماشاءاللہ ہم عمر ہیں. we studied together الحمدللہ. اور آج جو ہے مفتی یوسف صاحب is going to help me. ہم دونوں مل کر تلاوت آپ سے سنیں گے، اور انشاءاللہ اگر غلطیاں اگر ہے مفتی صاحب تو پھر غلطی نکالیں گے. بالکل. اگر نہیں ہے تو ان کو انشاءاللہ شاباشی دیں گے. ویسے بھی شاباشی دیتے ہیں. اور آپ آج سنیں گے ماشاءاللہ ہمارے جتنے بھی ویورز ہیں ماشاءاللہ عجیب و غریب تلاوت کرتے ہیں، اور ان کو رولز ماشاءاللہ کس حد تک یاد ہیں آج آپ کو اندازہ ہوگا ماشاءاللہ انشاءاللہ. اور ویسے کالز لینے سے پہلے کچھ ابھی 2 منٹ کی میں کالز انشاءاللہ میں لیتا ہوں. اقرا و ذکر کے بارے میں آپ کچھ بتائیں، نظریہ آپ کیا سوچتے ہیں یہاں ویسٹ یورکشائر میں؟ ویسے بھی ماشاءاللہ عید یہاں سے دیکھنے والے بہت ہیں. ماشاءاللہ. کچھ بتائیں اقرا و ذکر کے بارے میں، آپ سے میں سننا چاہتا ہوں. اقرا و ذکر کے بارے میں جس طرح کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ نے انٹروڈکشن میں ماشاءاللہ بتا دیا. جی جی. اور اس میں بات یہ ہے کہ دیکھو، قرآن یا تو ہمارے لیے رحمت، باعث برکت اور اطمینان قلب جس کو بولتے ہیں تسکین. جی. الا بذکر اللہ تطمئن القلوب. ابھی اس میں جو ہے نا آپ بہت ہی ماشاءاللہ عمدہ اور بہترین کام کر رہے ہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ قابل مبارکباد ہو آپ. اور سب سے پہلے تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جو ہمارے ناظرین ہیں ان کے لیے بھی کہ یہ جو ہے نا بہت بڑی غنیمت ہے کہ اقرا اور امام قاسم اور الخیر انہوں نے یہ سب سے پہلے یہ کام کیا، اور ماشاءاللہ 6 سال سے کام دے رہے. میرے کتنے دوست احباب ہیں جو جس طرح کہ آپ کہہ رہے، یا تو پھر وہ یونیورسٹی میں ہوتے ہیں، کالجز میں تو ہے، یا جنہوں نے قرآن پڑھنا کا ٹائم نہیں ملا یا سیکھنے کا موقع نہیں ملا کیونکہ وہ اس ایسے علاقے میں تھے یا ان کے پاس وہ علماء وغیرہ نہیں تھے. اور اقرا نے جو ہے ان کو یہ لائیو یا پھر جو ہے بعد میں ریپیٹ یا آن لائن جا کے دیکھا اور ان کو یہ موقع مل گیا ماشاءاللہ. جس کی وجہ سے ان کی تلاوت، نماز، قرآن، تسبیحات، ساری چیزیں وہ صحیح کرنے کے لیے چلے گئے. رب قارئ القرآن والقرآن یلعن. جس طرح کہ آپ نے کہا کہ بہت سے قرآن پڑھنے والے ایسے ہوتے ہیں کہ وہ
قرآن پڑھتے جاتے لیکن قرآن ان کو لعنت کرتا ہے، الا وہ جنہوں نے جو ہے نا یا کوشش کر رہے یا سیکھ رہے قراءت. آپ نے چھوٹی سی مثال دی لیکن معنی میں کتنا تغیر ہو گیا. بالکل. قلب، کلب، جی جی. ایک کتا اور دل، دل، معنی میں کتنا فرق ہے. بہت فرق ہے. قل جی جی. اور کل، کھا اور اور کہو، کتنا معنی میں فرق ہے. جی جی. اب دوسری فضائل کے باب میں قرآن سیکھنا سکھانا کتنی ساری فضیلتیں آتی ہے. خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ. وعلمہ، حدیث میں آتا ہے پروفیسر صلی اللہ علیہ وسلم، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا، تم میں سے بہترین کون ہو؟ جو قرآن سیکھتا ہے یا سکھاتا ہے. بالکل. اور یہ چیز سب سے بڑی باعث ہے برکت، فخر، مسرت ہم کو بھی ہے اور آپ کو مبارکباد ہے کہ ماشاءاللہ اقرا ود اقرا کے بارے میں ہم نے اتنی خیر اور اچھی باتیں سنی کہ اتنے میرے دوست احباب گھر والے کہتے کہ ماشاءاللہ یہ اتنا اچھا کام ہو رہا ہے. ویسٹ یارکشائر کی بات تو گئی الگ، یہ تو یورپ اور پوری جگہ پوری دنیا بھر میں اس طرح کی باتیں ہونی چاہیے کہ اس طرح سے جو ہے آپ کریں. اب میں اب سن رہا تھا کہ آپ باب الوقف اور اوقاف کا دیکھتے ہیں انشاءاللہ آپ کے ناظرین کس طرح انشاءاللہ انہوں نے سیکھا سکھایا. اور مجھے تو 2-3 احباب آ چکے ہیں آلریڈی یہاں پہ آپ کے ساتھ بیٹھے، وہ بھی حیران کہ کس طرح امام ریحان جو ہے نا پڑھایا اور سکھایا اور کس طرح ناظرین پڑھ رہے قرآن. یہ تو بہت ماشاءاللہ عمدہ کام. اللہ آپ کو عمر میں اخلاص میں برکت دے اور ساری چیز میں جو ہے نا اقرا ود اقرا اور ان کے سارے ہمارے احباب اور ساتھی جہاں پہ یہاں پہ ہے ان کو بھی جو ہے نا برکت دے اور ان کو جو ہے نا اللہ دارین میں جزائے خیر عطا فرمائے. ناظر یہ دیکھیں اصل بات یہ ہے کہ مفتی صاحب سے یہ کوئی تعریف سننے کے لیے نہیں ہے بلکہ یہ دعا. میں اس لیے انہوں نے ان سے پوچھا کہ اقرا، اگرچہ مجھے پتا تھا کہ ان کے علم میں کیا ہے اقرا ود اقرا کے بارے میں، لیکن اینڈ میں جو انہوں نے کہا جو دعا، اس دعا کے لیے میں نے یہ سوال ان کو کیا. اور اللہ ان دعاؤں پہ میں کہتا ہوں آمین. اور یہ دعاؤں کی وجہ سے، آپ کی دعاؤں کی وجہ سے اقرا ود اقرا آج یہاں پر ہیں جہاں پر آپ ماشاءاللہ مشاہدہ کر رہے ہیں، جو آپ دیکھ رہے ہیں. اللہ ہمیں مزید توفیق دے، اللہ ہمیں بہت زیادہ توفیق دے کہ اس میں بڑھ چڑھ کے اس سال بھی، آئندہ سال بھی 2020 جہاں تک ہو سکے اس کو ہم اس وہاں تک انشاءاللہ لے جائیں اور اس کا حق ہم حق کا جیسے کہتے ہیں عربی میں، اس کا تو حق ہم ادا نہیں کر سکتے لیکن کوشش یہ ہونی چاہیے کہ قریب، اس کے قریب تو آس پاس تو ہم جا سکیں. کالز کی طرف انشاءاللہ جاتے ہیں ابھی اور دیکھتے ہیں کالر کون ہے. سب سے پہلے اس سیگمنٹ میں السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی مسز رحمان. بلاسن مسز رحمان. بلاسن. الحمدللہ الحمدللہ. جی کنو رول با سورہ با دعا شنائی با আমি সূরা বাকারা পড়ব. সূরা বাকারা 31. سورہ بقرہ آیت 31. جی آیت نمبر 31. 31. اوکے شروع کربا پلیز. جی شروع کرتا ہے. جی جی شروع کربا پلیز. وعلم آدم الاسماء. جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني. اچھا مسز رحمان. فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. ما شاء الله. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم. فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب
واستكبر وكان من الكافرين وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكون من الظالمين. Okay, Mr. Rahman. Okay, thank you. Jazakallah. Acha kunu ariyat wade harf mad ase harf mad 2 counts lamboito mani ei ariyata ba huruf lamboisena but baqi mashallah tilawat baloise. Thank you. माशाल्लाह अच्छा ये मुफ्ती यूसुफ मिसेस रहमान ये ब्रिस्टल से हैं माशाल्लाह। तो ये वो लोग हैं जो कुरान तो पहले पढ़ लेते थे लेकिन obviously not with tajweed. So what you have heard today this morning माशाल्लाह इक़रा व इक़रा पाबंदी के साथ और इनको मैं सलूट करता हूँ ना। आप पूछेंगे क्यों सलूट मैं इसलिए करता हूँ क्योंकि ये वो लोग हैं जो पाबंदी के साथ कंसिस्टेंसी के साथ जो है बिला नागा रोजाना कलम कागज स्टेशनरी लेके 11 बजे बैठ जाते हैं माशाल्लाह माशाल्लाह और पूरा 2 घंटे बैठ कर देखते हैं माशाल्लाह एंड दिस इज द नतीजा ऑफ दैट। नहीं माशाल्लाह। देखो मैं तो हैरान हूँ कि तजवीद के ये हुरूफ की अदायगी गुन्ना इदगाम इख्फा वगैरह की अदायगी उन्होंने सही की माशाल्लाह। बहुत अच्छा उम्दा कुरान जज़ाकुमुल्लाह थैंक यू। और वैसे जहाँ पर गलती हो ना उसको मैं फ़ौरन निकाल लेता हूँ चूँकि ये स्टूडियो इज़ न्यू एंड द कम्युनिकेशन जो है इसको और ज़रा हम उम्दा करने की कोशिश कर रहे हैं इसलिए मैं अभी जानबूझ के लोगों को मैं रोक नहीं रहा हूँ। तो आप ये ना समझे कि आई डोंट नो यू मेड अ मिस्टेक मुझे पता है पर आई एम लेटिंग यू कंटिन्यू द रेसिटेशन। जी नेक्स्ट कॉलर की तरफ चलते हैं एंड लेट्स सी हू वी हैव। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। Assalamu alaikum. Mrs. Firdaus. Ji Baba. How are you, Mrs. Firdaus? Yes, Baba. Alhamdulillah. Very good, very good. And how are you? I'm very well. I'm in Bradford studio. Yeah. Alhamdulillah. Bradford studio. So I'm not in London, but I will be back, inshallah, maybe tomorrow, bi'ithnillah. Now, what would you like to read? What would you like to read, Mrs. Firdaus? That day I read Surah Waqiah something, so I want to continue. Surah Waqiah. Okay. Yes, Baba. When you're ready, please start. माशाल्लाह إذا وقع Waqru. Which, if you can put the TV volume down, mute your television volume, and tell me which ayat number, please. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. It's from يطوف. Which verse number? يطوف عليهم ولدان مخلدون. But this book no, but there is no verse. Okay, number. carry on. It's fine, carry on. Okay, Baba. يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين لا يصدعون عنها ولا ينزفون وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون. Okay, Mrs. Firdaus. بما كانوا يعملون. Okay, Mrs. Firdaus is كأمثال اللؤلؤ. I had to stop you there because you changed the haraka. كأمثال اللؤلؤ المكنون. اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما
إلا قيلا سلاما سلاما وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة إنا أنشأناهن إنشاء. Okay, let's stop there. Jazakallah. Thank you, Mr. Firdaus. It's good. There were some mistakes, but I know you will be surely aware of them had I pointed them out. But never mind. Keep practicing, inshallah, and hopefully we'll speak to you again very, very soon. Again, this is another caller, Mufti Yusuf. These people, Mr. Firdaus has actually been with me from day one. MashaAllah, MashaAllah. Iqra wa Iqra, the day I started, the day one, she's been with me, mashallah. And these are the people that know their rules very, very well indeed. Ab chalte hain next caller ki taraf, and let's see who else we have waiting to read the Quran or even a dua. Dekhte kaun hai? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ji, let's just move, let's just take the next next call ki taraf chale. Assalamu alaikum. जी नाज़रीन देखिए आप ज़रा कॉल करें व्हाट यू डू यहाँ पर देखिए ब्रैडफोर्ड स्टूडियो में जब आप कॉल करेंगे द लाइन्स मे वेल बी बिजी क्योंकि यहाँ पर जो सिस्टम हमारे पास इस वक्त है एक कॉल से टोटल फरागत के बाद फिर दूसरी कॉल हम ले सकते हैं वहाँ लंदन स्टूडियो में माशाल्लाह अगर 10 लोग भी कॉल करें 3-4 लोग कॉल करें तो उनको हम क्यू में डाल सकते हैं यहाँ पर ये सिस्टम अभी नहीं है इंशाल्लाह कुछ अरसे में वो सिस्टम भी यहाँ लॉन्च हम करके फिर बासानी कॉल्स अच्छी तरह फिर लेंगे नेक्स्ट कॉलर की तरफ चलते हैं अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम अस्सलाम वालेकुम जी एम खानम जी बलासन एम खानम जी अल्हम्दुलिल्लाह आपने बला न्यूज़ जी अल्हम्दुलिल्लाह जी कुन सूरा बा कुन दुआ सूरतुल माऊन और सूरतुल जो काफिरून को तम सूरा माऊन और सूरा काफिरून जी okay shuru harba and Mufti Yusuf you will take any mistakes out inshallah or just listen we'll tell the mistakes afterwards that's fine yeah okay जी इंशाल्लाह أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. Next surah. بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد
لكم دينكم ولي دين. Okay, Arhanam. Thank you. What did you think? Good, mashallah. Just, I think the harakats she's pronouncing very good, the ains and etc., which is good pronunciations for, especially for us Yeah. Asian communities to pronounce it. Just the stretching of the one alif rather than 2 or 3 alifs. Yeah. She's doing a bit extra. She's making it a bit of an extra stretch. It's not lehna jali, lehna khafi. Just a minor mistake. 3 areas she did that, especially at the Yeah. last ayah that she prayed. Yeah. She stretched the words a bit and ma'un. Cheek, Okay, so just take it easy on But that. overall, it was Very good, mashallah. good, mashallah. All 3 callers, mashallah. All of them very good, fantastic. mashallah. जज़ाकुमुल्लाह. माशाल्लाह नाज़रीन, very good. आप इस तरह कॉल्स करते रहे. अभी हम वक्फे के लिए जाएंगे. वक्फे के बाद फिर इंशाल्लाह हाजिर होके आपसे और तिलावत, आपसे इंशाल्लाह कायदा, आपसे जो है अगर कोई सवाल है आप सवाल भी कर सकते हैं किसी भी रूल के बारे में. अगर कोई रूल आप समझाना चाहते हैं वो रूल भी आप समझाएं बाय ऑल मीन्स. ये देखिए अभी जो हफ्ते दिसंबर में बाकी है मैं यही करना चाहता हूँ क्योंकि सिलेबस भी ख़त्म है. वैसे सिलेबस भी ख़त्म है तो इस सिलेबस चूँकि ख़त्म है ये रैंडमली आपसे जो आप सुनाना चाहते हैं वो इंशाल्लाह आपसे सुनेंगे. the remaining days in December, in other words, ये आपके लिए हैं. Whatever you want to read, जो भी आप सुनाना चाहते हैं by all means. अगर आप में से कोई ऐसा है जो चाहते हैं कि नमाज को शुरू से सुनाएं, मतलब तकबीरत तहरीमा से लेके तस्लीमतैन तक, बेशक ये भी आप सुना सकते हैं. I will listen to it and take all the mistakes out. वक्फे के बाद फिर मिलते हैं. साथ रहिए. Don't go anywhere. Assalamu alaikum wa rahmatullah.